बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ रिया चौधरी। सबसे पहले नज़र डालेंगे आज की हम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं खानपुर से। खानपुर में तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस बड़े शानो शौकत से हो रहा है, जिससे PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान और दीगर कायदीन ने खिताब किया और कहा कि इमरान की हुकूमत नाकाम हो चुकी है और महंगाई ने आवाम की ज़िंदगी का अजीरन कर दिया। अवाम ने बड़े पैमाने पर जलसे में शिरकत की। निज़ामुद्दीन गंभीर की रिपोर्ट के मुताबिक खबर शामिल करते हैं कि इलेक्शनी हल्का PS 87 शरीफ के अवाम के लिए वज़ीर आला सिंध हाउस कराची के दरवाजे खुले हैं। वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह के अहकामात पे वज़ीर आला सिंध के प्राइवेट सेक्रेटरी मोहम्मद सलीम बाजारी ने अवाम से मुलाकात करके उनके इलाकाई मसाइल सुने और उन लोगों के मसले हल करने की यकीन दहानी भी करवाई और मुतल्लिका डिपार्टमेंट के अफसरान को हिदायत जारी कर दी। कुछ दिन पहले जिन लोगों के मसाइल हल किए गए, इसी हवाले से आज CM हाउस सिंध कराची में 7 शरीफ के लोगों ने सेक्रेटरी मोहतरम मोहम्मद सलीम बाजारी का शुक्रिया अदा किया। सिंध के सकाफती सिंधी अशरफ सिंधी टोपी पहनाकर उन्हें शुक्रिया अदा किया। मजीद दूसरे हल्के 7 शरीफ के लोगों ने CM सिंध के पर्सनल सेक्रेटरी मोहम्मद सलीम बाजारी से मुलाकात करके अपने मसाइल सुनाए और मोहम्मद सलीम ने खाते के मुताल्लिक अफसरान को हिदायत जारी कर दी। अब आपको ले चलते हैं उकाड़ा की जानिब। हमारे नुमाइंदे अरशद कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक मुसल्लह मुल्जिमान को गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल पर धावा, अमला यरगमाल बनाकर टीचर को कत्ल की कोशिश की, सरकारी रिकॉर्ड भी गायब कर दिया गया, मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्जिमान अली नवाज, अली हुसनैन, मोहम्मद हनीफ, जावेद शेख सकलैन, मोहम्मद अली, मोहम्मद रमज़ान मलंगा, मोहम्मद अशरफ, मोहम्मद इमरान खावर शेख, मुजाहिद अब्बास, मोहम्मद लतीफ़, परवेज़, रिजवान अली, हक नवाज, मोहम्मद इरफान, अब्दुल वहीद, दीगर 10 गज काबिल शनाख्त नामालूम हमशूरा और मुसल्लह होकर सुई गैस कनेक्शन के प्राइवेट मामले की रंजिश को पूरा करने के लिए 10 बजे दिन गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल शेरगढ़ में आ गए। चौकीदार ने अंदर दाखिल होने से रोका तो उससे ठुड्डे मारकर गिरा दिया और मुसल्ला स्कूल में टीचर PST दाखिल होकर मियां मोहम्मद अशरफ की कनपटी पर पिस्टल रखकर कलमा शहादत पढ़ने को कहा। दीगर स्कूल टीचर्स ने मुल्जिमान की मिन्नत करके उसकी जान बख्शी करवाई। दीगर मुल्जिमान ने स्कूल का सरकारी रिकॉर्ड कुछ फाड़ कर हवा में लहरा दिया और कुछ रजिस्टर्ड रिकॉर्ड चोरी करके साथ ले गए। इतनी तादाद में मुसल्लह मुल्जिमान को स्कूल में असला लहराते और फसाद करते देखकर स्कूल के छोटे बच्चे शदीद डर गए और सहम कर क्लासेस के बेंचों के नीचे छुप गए। मुल्जिमान संगीन नताइज की धमकियां देते और दोबारा हमला करने की भड़के मारते हुए फरार हो गए। 15 की कॉल पर आसिफ नवाज SHO शेरगढ़ वलायत नफरी के हमरा ASI खान मौके पर पहुंच गए और तस्दीक कर दी। मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी गई। अहले इलाका ने सरकारी स्कूल में दाखिल होकर फसाद बर्पा करने का वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी और करार वाक़े सजा देने का मुतालबा किया। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर की तहसील अहमदपुर शर्किया RHC मुबारकपुर समेत जिला भर में खसरा और रुबीला से बचाव के लिए 9 माह से 15 साल से कम उम्र बच्चों में टीके लगाने की कौमी मुहिम जारी है। जिला भर में 1120 हेल्थ टीमें काम कर रही हैं, जो घर घर जाकर 15,09,000 बच्चों को खसरा और रुबीला से बचाव का टीका लगाएंगी। अब तक जिला भर का 87% टारगेट मुकम्मल हो चुका है। मुबारकपुर में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद इकबाल मलिकवाल ने दही मरकज मुबारकपुर के दौरे का दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उन्होंने मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, यूनियन कौंसल चेयरमैन, कौंसलर, उस्ताज़ा कराम, उलमा कराम इस कौमी मुहिम में महकमा सेहत की टीमों के साथ भरपूर तावन करें कि खसरे के टीके लगाने की कौमी मुहिम चल रही है। तमाम वालिदैन अपने 9 माह से लेकर 15 साल के बच्चों को खसरा रुबीला वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। इस इंजेक्शन के लगवाने के लिए कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अपने बच्चों को इंजेक्शन लगवाकर उन्हें महलिक बीमारियों से महफूज करें। अलावा अजीम उन्होंने मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर फैसल इमरान के हमरा दही मरकज सेहत मुबारकपुर में होने वाले तरक्याती काम और मयार का जायजा भी लिया। इस मौके पर UCM और गुलाम हसन हाशमी और मोहम्मद अवैस ने मुबारकपुर जोन में कोरोना और खसरा मुहिम के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। अब आपको ले चलते हैं फाजिलपुर की जानिब। RGM रिजवान अहमद सिद्दीकी मोबाइल कंपनी जोंग RD वसी फाजिल जोंग फ्रेंचाइज मेज़बान मलिक कस्टमर कारोबारी शख्सियत मलिक इस्माइल अवान मलिक आसिफ अवान नवीद ने की और मेहमानों को खुशामदीद कहा। फाजिलपुर से मुख्तार मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का फूलों की पत्तियों से वालहाना इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर मिठाइयाँ भी तकसीम की गई और केक भी काटा गया। दुआ के अख्ताम के बाद
بہترین کھانے کا پروگرام بھی ہوا۔ اس موقع پر آنے والے فرنچائز ٹیم کی پروگرام میں شامل ہونے والے دوست رسول بخش، عباس مسوئی، ارشاد احمد، عرفان احمد، شاہزور احمد ذیشان، زاہد رضوان، ارسلان مہار، اجاز UBL اومنی فاضل پور کو زون فرنچائز اہم ضرورت تھی، ہم انشاءاللہ تمام سہولت فراہم کریں گے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ راجہ مختار ملک کی رپورٹ کے مطابق سردار ابرار احمد خان دریشک یونین کونسل چک لسا کے موزہ چک محسر کے معروف سیاسی ورکر ظفر خان چاند کی والدہ محترمہ کی وفات پر اظہار تعزیت کرتے ہوئے اس موقع پر فرحت اللہ خان چاند، میاں شاہد اور عبدالغفور دریشک بھی ہمراہ تھے۔ اب رخ کرتے ہیں اوکاڑا کا۔ اوکاڑا یونیورسٹی مدارس اور یونیورسٹی تعلیم میں ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ اوکاڑا یونیورسٹی کی سیرت چیئر کے زیر اہتمام سیمینار میں جید علماء اور اساتذہ کی شرکت ہوئی۔ یونیورسٹی کی نظریاتی بنیاد رکھتے ہوئے ہم تمام طبقات کے نمائندگان کو شامل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم انسانی ہمدردی کے جذبے کو معاشرے میں پروان چڑھا کر تشدد کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ فرقہ وارانہ مذہبی اور سیاسی تشدد کے خاتمے کے لیے منطقی مکالمے شروع کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہم مدارس کی فارغ التحصیل طلبہ کو یونیورسٹی کے مختلف شعبہ جات میں داخلے دے رہے ہیں۔ ایک یہ کہ بنی ہوئی چیز ہے، اس کی بناوٹ ہے، اس کی تخلیق میں اور اس کی بناوٹ میں ان فی خلق السماوات والارض، زمین و آسمان۔ نیز ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بے شک آپ عظیم اخلاق پر فائز ہیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، یہ بھی آپ کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ آپ تمام جہانوں کے لیے۔ مجھے اللہ نے سارے نبیوں پر فضیلت دی ہے، لیکن اس تشدد کو ختم کرنے کے لیے ہمارے نبی نے تواضع کا راستہ اختیار کیا اور فرمایا لا تخیرونی علی موسیٰ، دیکھو مجھے موسیٰ علیہ السلام پر ترجیح مت دو۔ کیوں؟ میں دیکھا کہ قیامت والے دن جب سب لوگ بے ہوش ہوں گے تو سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا۔ تو کیا تھا اور اس کی بڑی تکلیف دہ جو ہے وہ تھیں فائنڈنگز۔ کیا فائنڈنگ تھیں؟ کہ عمومی طور پہ یونیورسٹیز کے بچے یہ سمجھتے تھے کہ جو مدرسے کے بچے ہیں وہ اپ ڈیٹڈ نہیں ہیں، ان کو انگریزی نہیں آتی، ان کو ریاضی نہیں آتا، وہ جو ہے شاید اچھی جابس نہیں لے سکتے، جبکہ ہم ملک کی زیادہ خدمت کر سکتے ہیں، ہم جدید علوم حاصل کرتے ہیں۔ دوسری طرف مدرسہ اسٹوڈنٹ کا یہ ویو پوائنٹ تھا کہ یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں یہ دین سے دور ہیں، ان کو دین کا فہم نہیں ہے، یہ ان کا طرز زندگی شاید اسلامی جو ہے روایات اور اصولوں کے مطابق نہیں ہے۔ اب آپ کو لے چلتے ہیں الہ آباد کی جانب۔ پولیس کی بڑی کارروائی۔ الہ آباد کنگن پور پولیس کی بروقت کارروائی پر ڈکیت گینگ کے 2 کارندے گرفتار کر لیے اور ڈکیتی کی واردات کو ناکام بنا دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق الہ آباد کے تھانے کنگن پور پولیس کی بڑی کارروائی۔ 5 ڈاکو ڈکیتی کی نیت سے مین روڈ پر پل گھارا کی جھاڑیوں میں چھپے ہوئے تھے۔ مخبر کی اطلاع پر پولیس نے چھاپا مار کر 2 ڈاکو گرفتار کر لیے۔ 3 ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب رہے۔ دوران تفتیش ملزمان نے مختلف وارداتوں کا بھی اعتراف کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور نقدی برآمد ہوئی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز شروع کر دیا۔ ملزمان جمیل اور شہادت نے فرار ملزمان کے نام وارث، سلیم اور ذوالفقار بتا دیے۔ فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس نے ایک اسپیشل ٹیم تشکیل دی جو جلد ملزمان کو گرفتار کر لے گی۔ اب رخ کرتے ہیں فیصل آباد کا۔ فیصل آباد تھانہ کہڑیاں والا کی حدود چوکی مکوانا میں آتش بازی کے گودام میں زوردار دھماکہ ہوا۔ فیصل آباد چوکی مکوانا کی حدود میں اس سال کا یہ ہونے والا 5واں دھماکہ ہے۔ فیصل آباد ایک ہی سال میں بار بار دھماکے ہونے میں درجن سے زائد افراد جان کی بازی ہار بیٹھے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے کی مسلسل خاموشی بزدار حکومت کے لیے سوالیہ نشان بن گئی۔ آتش گیر مادوں کے گوداموں کی جان بازی ہارنے والوں میں کمسن بچے اور عورتیں بھی شامل ہیں۔ آتش گیر مواد تیار کرنے والوں کے بااثر ہونے کی وجہ سے پولیس اور دوسرے قانون نافذ کرنے والے ادارے کارروائی سے قاصر دکھائی دے رہے ہیں۔ مکوانا 3 کلومیٹر کی حدود میں ہی درجن سے زائد افراد لائسنس ہولڈر ہیں جو کھلے عام قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔
کھڑیاوالا تھانہ حدود کی واحد چوکی مکوانہ آتش بازی کے ساتھ ساتھ جسم فروشی منشیات فروشی سرعام جاری ہے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے غضنفر وڑائچ کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ڈسکہ کی اہم خبریں شامل کرتے ہیں۔ آن نیوز پر خبر نشر ہونے کے بعد اسسٹنٹ کمشنر ڈسکہ محمد اقبال نے دھان کی باقیات کو آگ لگانے اور ماحول کو آلودہ کرنے کے جرم پر 2 افراد شاہد اور بشیر سکنہ ٹہالی والا تحصیل ڈسکہ کے خلاف مقدمہ درج کرواتے ہوئے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح ڈسکہ میں پیٹرول پمپ مالکان کی ہڑتال، جس سے منی پیٹرول سٹیشنز اور ایجنسیز کی چاندی ہو گئی۔ عوام 200 روپے تک پیٹرول خریدنے پر مجبور ہو گئے۔ چوراہوں اور محلوں میں واقع منی پیٹرول پمپس اور ایجنسیز پر پیٹرول خریدنے والوں کا رش لگ رہا ہے۔ ملک کی دیگر شہروں کی طرح ڈسکہ میں پیٹرول پمپ مالکان نے ہڑتال کی، جس پر پیٹرول نایاب ہو گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ڈسکہ محمد اقبال نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے پیٹرول پمپس کی ہڑتال ختم کروا دی اور پیٹرول کی فراہمی کو یقینی بنایا۔ اس دوران اسسٹنٹ کمشنر محمد اقبال نے ناقص اور غیر پیمانہ پیٹرول فروخت کرنے والوں کو سیل اور جرمانہ بھی کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ سے آگاہ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔